بسم الله الرحمن الرحيم. شروع الله تعالى كنام جو نهاية مهربان مستقرهم فرمان واليه. قل هو الله أحد. آپ صلى الله عليه وسلم فرما دیجئے کہ وہ اللہ تعالى ایک ہی ہیں. الله الصمد. الله تعالى بے نیاز ہیں. لم يلد ولم يولد. نہ ان سے کوئی پیدا ہوا ہے نہ وہ کسی سے پیدا ہوئے ہیں. ولم يكن له كفوا احد. اور نہ کوئی ان کا ہمسر ہے.